बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल रोज़ द हाल देख रहे हैं। मैं सदीक औरंगज़ेब आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे साथ हमेशा की तरह तशरीफ़ फरमा है कैसर खातून। कैसर तोली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, वीडियो का मौजूद आपसे शेयर करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली जो अपडेट्स होंगी, आने वाले वीलॉग्स होंगे, वो बआसानी आप लोगों तक पहुँच सके। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब इस वक्त सऊदी अरब के दौरे पर हैं और ईद उल अज़हा वो सऊदी अरब में ही गुजारेंगे। हमने देखा कि गुज़िश्ता जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा था मुख्तलिफ ममालिक का, और उसके बाद हमने देखा कि बिलावल भुट्टो सरदारी साहब की वफ़द जो है उनकी सरबराही में मुख्तलिफ ममालिक के दौरे पर है। अमरीका, वाशिंगटन, तमाम तर ममालिक के अंदर वो बेडली एक्सपोज कर रहे हैं भारत को, और दुनिया के सामने भारत का जो मज़मूम मकासद है, मज़मूम अज़ाइम है, वो सामने रख रहे हैं कि भारत ने किस तरह हालिया जंग में जो बुज़दिलाना हरकत की और फिर जो झूठ और ववेला उन्होंने किया। और इसके साथ ही हमने देखा कि उससे पहले चाइना के अंदर नायब वज़ीर आज़म ने दौरा किया, और अफ़गानिस्तान के साथ जो हमारे मामलात अब बेहतरी की तरफ बढ़ रहे हैं वो भी कैसर खातून से जानते हैं। और जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब का ये जो सऊदी अरब का दौरा है, इसको कैसे देख रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे कैसे देख रहे हैं तमाम तर ममालिक के दौरा करने के बाद अब सऊदी अरब में फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मौजूद है? बहुत शुक्रिया सदीक। सबसे पहले तो अपने तमाम जो उम्मत मुसलमान हैं, ख़ास तौर पर जो सऊदी अरेबिया के जिन्होंने हज अदा किया, और सबको ईद उल अज़हा की बहुत बहुत मुबारक हो, और हज मुबारक। और हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है और हम लोग खुशी मना रहे हैं इस दिन के हवाले से। फिर इसके साथ एक और जो टूर है जिसका आपने जिक्र कर दिया है, जो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब और हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब इस वक्त सऊदी अरेबिया में मौजूद हैं, ईद भी वहीं पर मना रहे हैं। तो ये कोई सिर्फ ईद मनाने नहीं गए हैं। इधर ही बात है कि अब आपने अपने ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देनी है और अपने ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाना है। और इस वक्त मैंने आपसे भी पहले भी इस बात का जिक्र किया कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो रोशन है, इसलिए कि पाकिस्तान को मुस्तकबिल में चीज़ें होती हुई नज़र आ रही हैं। पाकिस्तान को अब लोग अप्रोच कर रहे हैं। अब वो पाकिस्तान की पोजीशन नहीं है कि पाकिस्तान किसी के पास जा रहा है और वो पाकिस्तान उनको कोई सफाइयाँ पेश कर रहा है या पाकिस्तान को रिक्वेस्टें डाल रहा है। नहीं, अब सिचुएशन तब्दील हो गई है। अब आपको रिक्वेस्ट आती है, जी आएँ हमारे साथ ट्रेड की बात करें, आएँ हमारे साथ बैठें और कैसे हम लोग आके मिल के काम कर सकते हैं उसके ऊपर बात करें। तो सऊदी अरेबिया, आपको पता है कि हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क है, और सऊदी अरेबिया के साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं वो मिसाली हैं, वो बरातराना हैं, और वो अब बहुत जो है ना उनके साथ पुराने हैं। तो वो ज़ाहिर बात है चाहते हैं कि हम उनके साथ मज़ीद बेहतर काम करें, और पाकिस्तान भी कभी भी उनको जो है उनके एहसानात को या पाकिस्तान के एहसानात को फरामोश नहीं करते हैं। वो आपस में मिलजुल के आगे बढ़ने की बात करते हैं। तो ये बहुत से ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप देखेंगे कुछ दिनों तक कि फिर हमारा कोई एक और वफ़द जो है जो जिसमें हमारे वज़ीर ख़जाना साहब भी हो सकते हैं, वो सऊदीया का विज़िट करेगा, और बहुत सी चीज़ें जो हैं वो तय पाएंगी। बहुत से माहदे हमारे हो सकते हैं मुस्तकबिल के लिए, दोबारा से बहुत सी चीज़ें हैं जिसको बेहतर किया जा सकता है। अब मैंने कहा ना कि अब चीज़ें तब्दील हो गई हैं। पहले सिलसिला ये होता था कि हमें कोई रिक्वेस्ट डालनी पड़ती थी, अब कोई ऐसे मामला करने बड़ा पीछे पड़ गए, तो मतलब अब सिचुएशन बदल गई। अब लोग, अब ममालिक, अब वो जिम्मेदार और वो बड़े जो इस अपने आप को चैंपियन समझते हैं, वो हमसे रब्ते की कोशिश करते हैं। आप किसी बात को आगे बढ़ाएं। अब वो कहते हैं ना, तारीफ वो जो दुश्मन करे। भारत के अंदर कांग्रेस रहनुमा है, मुझे अब एग्जैक्ट नाम उनका नहीं पता, सिन्हा साहिबा हैं शायद, बड़ी वो एक्टिव हैं दिनों, और वो बड़ा सच बता रही है दिनों। उन्होंने जिक्र किया गुज़िश्ता में, कल उनका एक इंटरव्यू देख रहा था किसी चैनल पे, इंडियन पे बैठी हुई थी, कह रही थी IMF के पास हम लोग गए कि इनके पैसे रुकवाओ, IMF ने इनको पैसे दे दिए। ADB के साथ मीटिंग की आप लोगों ने एक दिन पहले, दूसरे दिन ADB ने $80 मिलियन इनको दे दिए। आप उधर कौन सा मुल्क था, मेरे जहन से नाम निकल, 19 साल बाद जो फ़्लाइट्स बहाल की हैं, वीज़ा, उधर आप गए तो 19 साल बाद उन्होंने वीज़े पाकिस्तान के बहाल कर दिए। तो आपकी खारजा पॉलिसी के तरह आप कर क्या रहे हैं? जिसके पास गए गंदा हो क्या है पाकिस्तान को, वो सारे मामला उन्होंने कर दिए। कुवैत की बात, कुवैत, जी कुवैत। तो देखिए जी, पाकिस्तान की मजबूत, मौसर और एक मुनज़्ज़म तरीके से जो चलने वाली कैंपेन है, जो सफारतकारी की है, जिसका हवाला हम लोग बार बार देते हैं कि ये कोई 2 महीने या 1 महीने या 4 महीने की बात नहीं है। पाकिस्तान ने बड़े प्लानिंग के साथ, हमारे सफारत खानों ने जो दुनिया के अंदर मौजूद है, उन्होंने भी बड़ा ज़बरदस्त इसके अंदर रोल प्ले किया। हमने अपना सच जो है ना, जो इससे पहले हम लोग सही तरीके से बयान नहीं कर पा रहे थे, जो बता नहीं पा रहे थे, उसको बताना और दिखाना शुरू कर दिया विद एविडेंस। ठीक है ना। तो अब मामला जो है ना, भारत का जो झूठ चलता था, भारत का जो फ्रेब चलता था, वो ख़त्म हो गया।
اب دنیا کو پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ نہیں یار یہ تو جھوٹے ہیں, یہ تو مکار ہیں, تو فراڈ ہی ہیں, ان کے پاس ہے کچھ نہیں, بس یہ کاریاں کرتے ہیں. تو اب پاکستان کا وہ مؤثر سفارتکاری والا جو معاملہ ہے نا, جس کو میں نے کہا نا کہ اب پاکستان باقی ممالک کی ضرورت ہے, پاکستان کی پوزیشن, پاکستان کی طاقت, پاکستان کے جذبے کو دنیا نے دیکھ لیا ہے. آپ یار پتہ نہیں یہ ایسے لمحات یا ایسے جو تصویریں آپ نے بھی دیکھی, ویڈیوز دیکھی کہ ادھر جنگ کے مناظر ہیں, ادھر پاکستانی جو عوام ہے وہ گولے بھر بھر کے دے دیے جی, لے کے جائیں جی, ٹینک میں ڈالیں, یہ میزائل میں ڈالیں. مطلب کہنے کا اس قوم سے آپ لڑ سکتے ہو یار, اس قوم سے, اب اس قوم وہ اسرائیلی جو ان کے ڈرون انہوں نے پھینکے تھے وہ موٹر سائیکل پہ لے کے بھاگ گئے, کہتے ہیں اس قوم کی جذبے کو کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اس کے اندر تو جو ہے نا یہ واشنگ مشین کی موٹریں لگی ہوئی ہیں. مطلب کہ وہ آپ کی ٹیکنالوجی کو پاکستانیوں نے وہ بالکل کباڑ بنا دیا. اسرائیلی ٹیکنالوجی پنجاب کے اندر جو نہیں تھا, وہ پولیس والے کہہ رہے تھے ابھی اس کو ڈھونڈ رہے ہیں, وہ لے کے موٹر سائیکل پہ گیا ہے. میں نے خود دیکھا اپنی آنکھوں میں, وہ کہتے ہیں کہ یار یہ تو جو موٹر ہم لوگ واشنگ مشین میں لگاتے ہیں دیسی موٹر بنا کے, تو وہ لگی ہیں اس کے اندر. مطلب کہ اسرائیلی ٹیکنالوجی جس کے اوپر آپ لوگ بڑے مان کرتے تھے, بڑا فخر کرتے تھے کہ وہ بڑی جدید اور بڑی لیٹسٹ ڈرونز ہیں, تو یہ ہے, وہ ہمارے جو لوکل کباڑی ہے اس نے بھی فیل کر دیا. وہ کہتا ہے یار کہ اس کے اندر تو موٹریں لگی ہوئی ہیں جو ہم لوگ دن میں وائنڈنگ کرتے ہیں اس کو بنا کے لگا دیتے ہیں. یار خدا کا نام لو یار. تو اس لیے اب پاکستان کی اہمیت اور طاقت جو ہے وہ دنیا کو نظر آ گئی ہے. پاکستان کے ساتھ ہر ملک تعلقات چاہتا ہے, پاکستان کے ساتھ ہر ملک جو ہے وہ سفارتکاری بہتر بنانا چاہتا ہے, پاکستان کے ساتھ ہر ملک اپنے ساتھ تجارت کرنا چاہتا ہے. تو یہ پاکستان کی سکسیس ہے, یہ پاکستان کی کامیابی ہے. اور یہی میں نے پھر ایک دفعہ کہوں گا کہ یہ پاکستان جو ہے نا اڑ گیا ہے, ہوا میں اب چلا گیا ہے. اب پاکستان نے جو ہے نا اپنی مرضی سے لینڈ کرنا ہے, تو اس کے لیے دنیا پاکستان کے ساتھ ہے, پاکستان کا مستقبل روشن ہے, بھارت کو سبکی کا سامنا ہے. بھارت کو بھی اگر ہوش کے ناخن ابھی بھی لے لے مودی سرکار, یا مودی سرکار کو فارغ کر دے بھارتی عوام, یاد رکھیں بھارتی عوام کے پاس اب فیصلہ کرنے کا ٹائم ہے. اگر مودی سرکار کو فارغ نہ کیا, اگر یہ سرکار قائم رہی, تو بھارت جو ہے نا ٹکڑوں میں بٹ جائے گا, بھارت جو ہے تباہ ہو جائے گا, تقسیم ہو جائے گا, بھارت کے اندر کچھ بھی نہیں بچے گا. تو اگر مودی سرکار رہی, اگر مودی سرکار کو ہٹا دیا, کچھ سینسیبل لوگ آگے, کچھ سمجھدار پڑھے لکھے لوگ آگے, جن کو دنیا کے ساتھ تعلقات یا پڑوسیوں کے ساتھ رہنے کے معاملات کا پتہ ہو, ادب و آداب, تہذیب اور ثقافت کا پتہ ہو, تو وہ شاید چیزوں کو آگے بہتر طریقے سے لے کے جا سکیں. نہیں تو بھارت تباہ ہے, بھارت کے پاس کوئی آپشن نہیں. آخر میں مختصراً ذرا ہم لوگ بات کر لیں اپنی عسکری قیادت کے حوالے سے. ماضی قریب کی جانب اپنے ناظرین کو تھوڑا لیے چلیں. آپ کو پتہ ہوگا کہہ رہے تھے وہ دیوالیہ ہونے والا ہے ملک. جب خان صاحب گئے تو اس کے بعد سے جو سچویشن تھی, لیکن ہماری عسکری قیادت بڑی خاموشی کے ساتھ اپنے ملک کے لیے اپنے جو معاشی میدان کے اندر کامیابیاں سمیٹی, اور آج آپ کے سامنے کہ نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ دنیا بھر کی جو بڑی بڑی طاقتیں ہیں وہ تعریف کر رہی ہیں کہ پاکستان نے ہر میدان میں کامیابی. دیکھیں جی ایک وقت یہ بھی تھا جی اوہو جو ہے ڈیفالٹ کر گیا ملک, تو اوہو برے حالات ہو گئے, تو اوہو ہمارا تباہ, ہم لوگ تباہ, اور سری لنکا بن گیا, تو پتہ نہیں کیا بن گیا. نوجوان باہر جا رہے بھائی ہیں, پاکستان جو ہے نا یہ اللہ پاک, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں گا, مختصر کوشش کروں گا. یہ اللہ پاک کی تخلیق ہے, یاد رکھیں, یہ ڈیزائن اللہ پاک کا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے اس کے اوپر محنت کی, اس کے معاملات کیے, علامہ محمد اقبال صاحب نے اس کا خواب ضرور دیکھا, لیکن یہ تخلیق اللہ پاک کی ہے. یہ جس طرح سے اس ملک کا وجود جو ہے وہ ہوا 27ویں رات کو رمضان المبارک میں کلمہ کے اوپر یہ ملک بنا, تو یہ انسانوں کا کمال نہیں ہے, یہ انسانوں کی تخلیق نہیں ہے, یہ اللہ پاک کی تخلیق ہے. تو اس کو رہتی دنیا تک رہنا یاد رکھیں. یہ بہت واضح ہے, میرا ایمان کی حد تک اس بات پہ یقین ہے کہ یہ رہتی دنیا تک رہے گا. یہ ڈیفالٹ کرے گا, یہ اوپر نیچے معاملات جو ہے نا دنیا کے چلتے رہتے ہیں, کبھی اچھائی اور کبھی برائی, اور کبھی معاملات اچھے اور کبھی برے, لیکن اس کے اندر چیزیں بہتر ہوں گی. یہیں سے یہ جو ہے نا دنیا کو اپنی طاقت اور پوزیشن دکھاتا رہے گا, اور اس نے ہمیشہ کے لیے رہنا ہے. باقی کوئی رہے نہ رہے, اس نے ہمیشہ کے لیے رہنا ہے. یہ بالکل ریکارڈ پر ہے چیز. اس کو 100 سال بعد بھی آپ نکال کے دیکھیں گے, 200 سال بعد بھی نکال کے دیکھیں گے. یہ جو بات میں کر رہا ہوں نا, یہ ایسے ہی ہے. یہ کسی انسان کا کمال نہیں ہے, یہ کسی انسان کا شاہکار نہیں ہے, یہ اللہ پاک کی تخلیق ہے, جس میں اللہ خود شامل ہو, جس میں اللہ کی مرضی خود شامل ہو, جس کو اللہ خود پلان کر رہا ہو. اس کو کون شکست دے سکتے ہے, اس کو کون تباہ کر سکتا ہے؟ اس کے لیے تو پھر کوئی جو ہے نا باؤنڈریز ہیں ہی نہیں ہیں. پھر تو وہ دنیا کے اوپر اپنا معاملات کر رہی ہے. ہمارے اندر کمزوریاں ہیں, ہمارے سیاستدانوں کے اندر, ہمارے معاملات کے اندر اوپر نیچے ہو سکتی ہے, لیکن اللہ ہدایت بھی دیتا ہے, اللہ صحیح راستے بھی بتاتا ہے, اللہ ٹھیک طریقے سے کام کرنے کا جو ہے نا وہ آپ کے دماغ میں ہنر بھی ڈالتا ہے. لوگ بیزت بھی خود ہوتے ہیں, دیوالیہ کہنے اور کرنے والے کہاں ہیں؟ بالکل بالکل, مطلب کہنے کا کہ آپ چیزیں اللہ پاک آپ سے خود کروانا شروع کر دیتے ہیں نا. کوئی کام اللہ کی مرضی کے بغیر جو ہے وہ پتہ نہیں ہل سکتا. اتنا بڑے کام, اب دیکھیں ہم اس کی مثال دیتے ہیں جی. جس دن یہ آپریشن شروع کرنا تھا, آپ کو پتہ ہے نا کہ ہمارے فیلڈ مارشل سید جنرل عاصم منیر صاحب نے اس کا نام کیا رکھا؟ ٹھیک ہے, بنیاد المرصوصی, اور پھر
فجر کی نماز انہوں نے ادا کی، خود اس کی امامت کروائی اور اس کے بعد اس کا آغاز کیا. یہی تو ہمارے جذبے ہیں، یہی تو اسلام بتاتا ہے آپ کو، یہی تو طریقہ کار بتاتا ہے، وضع کرتا ہے اور سکھاتا ہے کہ کیسے آپ نے چیزوں کو کرنا ہے. جب ہم نے اس طریقہ کار پر عمل کر لیا تو پھر ہمیں کون شکست دے سکتا ہے؟ بے شک جی، بے شک. تو یہ پاکستان کی سکسیس ہے. کیسر تولی بہت شکریہ. ناظرین ولاگ کے اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، فیس بک پیج کو لائک، فالو اور شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے اور کیسر خاتون تولی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.